أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له خانتون بديع السماوات والأرض وإذ قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمون الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إنا هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حقا تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين اور بولے خدا نے اپنے لیے اولاد رکھی پاکی ہے اسے بلکہ اسی کی ملک ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے سب اس کے حضور گردن ڈالے ہیں نیا پیدا کرنے والا آسمانوں اور زمینوں کا اور جب کسی بات کا حکم فرمائے تو اس سے بھی یہی فرماتا ہے کہ ہو جا وہ فوراً ہو جاتی ہے اور جاہل بولے اللہ ہم سے کیوں نہیں کلام کرتا یا ہمیں کوئی نشانی ملے ان سے اگلوں نے بھی ایسی ہی کہی ان کی سی بات ان کے دل ایک سے ہیں بے شک ہم نے نشانیاں کھول دیں یقین والوں کے لیے بے شک ہم نے تمہیں حق کے ساتھ بھیجا خوشخبری دیتا اور ڈر سناتا اور تم سے دوزخ والوں کا سوال نہ ہوگا اور ہرگز تم سے یہود اور نصارہ راضی نہ ہوں گے جب تک تم ان کے دین کی پیروی نہ کرو تم فرما دو اللہ ہی کی ہدایت ہے اور اے سننے والے کیسے باشد اگر تو ان کی خواہش کا پیرو ہوا یا بعد اس کے کہ تجھے علم آ چکا تو اللہ سے تیرا کوئی بچانے والا نہ ہوگا اور نہ مددگار جنہیں ہم نے کتاب دی ہے وہ جیسی چاہیں اس کی تلاوت کرتے ہیں اور وہی اس پر ایمان رکھتے ہیں اور جو اس کے منکر ہوں تو وہی ریاکار ہیں خسارے میں ہیں شان نزول یہود نے حضرت عزیر علیہ السلام کو اور نصارہ نے حضرت مسیح علیہ السلام کو خدا کا بیٹا کہا مشرکین عرب نے فرشتوں کو خدا کی بیٹیاں بتایا ان کے رد میں یہ آیت نازل ہوئی سبحانہ وہ پاک ہے اس سے کہ اس کی اولاد ہو اس کی طرف اولاد کی نسبت کرنا اس کو عیب لگانا اور بے ادبی ہے حدیث پاک میں ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ابن آدم نے مجھے گالی دی
میرے لیے اولاد بتائی، میں اولاد اور بیوی سے پاک ہوں، اور مملوک ہونا اولاد ہونے کے منافی ہے، جب تمام جہاں اس کا مملوک ہے تو کوئی اولاد کیسے ہو سکتا ہے؟ مثلا اگر کوئی اپنی اولاد کا مالک ہو جائے، وہ اسی وقت آزاد ہو جائے گی جس نے بغیر کسی مثال سابق کے اشیاء کو عدم سے وجود عطا فرمایا، یعنی کائنات اس کا ارادہ فرماتی ہے، وہی وجود میں آ جاتی ہے، یعنی اہل کتاب یا مشرکین، یعنی بے واسطہ خود کیوں نہیں فرماتا جیسا کہ ملائکہ و انبیاء سے کلام فرماتا ہے؟ یہ ان کا کمال تکبر اور نہایت سرکشی تھی، انہوں نے اپنے آپ کو انبیاء و ملائکہ کے برابر سمجھا۔ شان نزول، رافع بن خزیمہ نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، اگر آپ اللہ کے رسول ہیں تو اللہ سے فرمائیے وہ ہم سے کلام کرے، ہم خود سنیں۔ اس پر یہ آیت نازل ہوئی۔ یہ ان آیات کا انعادن انکار ہے جو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی، کوری وہ نابینائی اور کفر قساوت میں، اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تسکین خاطر فرمائی گئی کہ آپ ان کی سرکشی اور ماندانہ انکار سے رنجیدہ نہ ہوں۔ پچھلے کفار بھی انبیاء علیہ السلام کے ساتھ ایسا ہی کرتے تھے، یعنی آیات قرآن و معجزات سے انکار کرتے۔ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا یقین دلانے کے لیے کافی ہے، مگر جو طالب یقین نہ ہو وہ دلائل سے فائدہ نہیں اٹھا سکتا۔ کہ وہ کیوں ایمان نہ لائے، اس لیے کہ آپ نے اپنا فرض تبلیغ پورے طور پر ادا فرما دیا، اور یہ ناممکن کیوں کہ وہ باطل پر ہیں، وہی قابل اتباع ہیں، اور اس کے سوا ہر ایک راہ باطل ضلالت میں۔ یہ خطاب امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے کہ جب تم نے جان لیا کہ سید انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے پاس حق و ہدایت لائے، تو تم ہرگز کفار کی خواہشوں کا اتباع نہ کرنا، اگر ایسا کیا تو تمہیں کوئی عذاب الہی سے بچانے والا نہیں۔ خازن وغیرہ نے اس کی روایت فرمائی ہے۔ آج کی اس رکوع میں اللہ تبارک و تعالی نے واضح فرما رہا ہے، اللہ تبارک و تعالی ایک ہے، وحدہ ہے، لا شریک ہے، نہ کوئی اس کی اولاد ہے، نہ وہ کسی کی اولاد ہے، اور وہ پاک ہے یہ تمام باتوں سے، اور جو شے عدم سے وجود میں آئے، فنا سے بقا میں آئے، نیست سے ہست میں آئے، وہ اللہ کی اولاد نہیں ہو سکتی، وہ مخلوق ہے۔ تیسری اہم بات یہ بتائی جا رہی ہے کہ اس کے اندر جو بتایا گیا کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سے کلام کیوں نہیں کرتا، در حقیقت پچھلی قومیں بھی تکبرانہ انداز میں یہ کہی کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سے کلام کرے اور اپنی شان کی نشانیاں بتائے۔ حقیقت یہ ہے کہ یہ گمراہ قوم کسی بھی اعتبار سے حق بات کو ماننے والی نہیں ہے۔ چوتھی بات یہ ہے کہ ماننے والوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جو آیات ہیں، معجزات ہیں، جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ انبیاء اکرام لے کر آتے،
وہ سمجھنے والوں کے لیے، یقین والوں کے لیے، ایمان والوں کے لیے بہت کافی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہر نبی کے ساتھ کچھ نہ کچھ معجزات عطا فرما، ان کو معجزات دے کر بھیجا، اور ہمارے آقا سید الانبیاء والمرسلین رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم سید الانبیاء ہیں، وہ ایک دو معجزے لے کر نہیں آئے بلکہ وہ سراپا معجزہ بن کر آئے۔ ان کی ہر ادا معجزہ، ہر روش معجزہ تھی، اور ایمان والوں کے لیے ایک معجزہ ہی بہت کافی ہے، بے ایمانوں کے لیے 1000 معجزات بھی بتائے جائے تو ایمان والے نہیں ہیں، کیونکہ ابو جہل سے بڑھ کر کسی نے بھی معجزات رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتنے نہیں دیکھا۔ لیکن بدبختی اور بدنصیبی اس کی یہ تھی کہ اتنے معجزات دیکھنے کے بعد بھی ایمان نہیں لایا، تو اہل ایمان، اہل یقین کے لیے کافی ہے کہ وہ ایک معجزے کو دیکھ کر ایمان لاتے ہیں۔ اور حقیقت یہی ہے کہ ایمان والے کوئی ہے، یقین والے کوئی ہیں، تو وہ ہے اہل سنت و جماعت والے۔ اس سے ہٹ کر جتنے ہیں بدعقیدہ ہیں، گمراہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات کو ماننے والا اور اللہ تبارک و تعالی کی نشانیوں کو سمجھنے والا، اس کو ماننے والا بنائے، اس پہ ایمان لانے والا، یقین رکھنے والا بنائے، اور اہل سنت و جماعت پر قائم و دائم فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔